سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹ جی بالکل ڈسٹرکٹ پولیس افیسر وہاڑی محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر ریٹائرڈ ہونے والے پولیس افسران کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. انچارج نقشہ نویس برانچ انسپیکٹر حاجی محمد شریف کو پھولوں کے ہار و مالا پہنائی گئی اور پھولوں کے گلدستے بھی پیش کیے گئے. شہریوں اور سٹاف کی طرف سے پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئی. الوداعی تقریب وہاڑی میں ڈیرا ریسٹورینٹ میں منعقد ہوئی اور ڈیرا ریسٹورینٹ پر ڈنر کا بھی اہتمام کیا گیا. ڈی ایس پی لیگل محمد اسلم حیات نے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انسپیکٹر حاجی محمد شریف بہت ہی نیک نیتی سے اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے رہے ہیں. انسپیکٹر حاجی محمد شریف بہت ہی نیک دل اور ملنسار انسان ہے. انسپیکٹر کو سرکاری گاڑی پر پروٹوکول کے ساتھ گھر کے لیے روانہ کیا گیا. گھر پہنچنے پر اہل محلہ اور اہل گھر والوں نے پرتپاک استقبال کیا. پھولوں کی ہار اور مالا پہنائی گئی اور پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئی. گھر میں محفل محلات کی محفل کا انعقاد کیا گیا اور کھانے کا بھی انتظام کیا گیا. اس موقع پر ڈی پی وہاڑی محمد عیسیٰ خان سکھیرا اور ڈی ایس پی لیگل محمد اسلم حیات نے اپنے پیغام میں کہا کہ انسپیکٹر حاجی محمد شریف فرائض کو عبادت اور اپنی ڈیوٹی کو خدمت سمجھ کر ادا کرنے والے پولیس افسران و اہلکار محکمے کے ماتھے کا جھومر ہیں. تاہم ریٹائرمنٹ نوکری کا حصہ ہے. ریٹائرڈ ہونے والے افسران نے اپنے فرائض ایسے طریقے سے سر انجام دیے جن کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. جی آپ کو کیا چیز گلیمرس بناتی ہے؟ آپ کی سکن. سکن کا گلیمر جگائے کیئر بیوٹی سوپ. ہنی اینڈ آلمنڈز وتھ ملک پیور نیچرل موئسچرائزنگ. سحر انگیز خوشبو لیے ایک ریشمی احساس. Gorgeous. اتنا قریب کھینچ لایا احساس یہ ریشمی سا. میرا گلیمر میری سکن. کیئر بیوٹی سوپ. چار مہکتے انداز. کیئر سے بہتر کیا.